بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل. یوٹیوب چینل میں آپ سب کو ویلکم کرتی ہوں. ڈیئر فرینڈ، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ مائی ویور، مائی سبسکرائبرز اینڈ مائی ڈیئر فرینڈ، آئی ہوپ آپ سب خیریت سے ہوں گے. امید کرتی ہوں خوش ہوں گے، آباد ہوں گے، اینڈ والی ویڈیوز کا انتظار کریں گے. سو ڈیئر فرینڈ، ویڈیو اسٹارٹ کرنے سے پہلے میری آپ سب سے ایک ریکویسٹ ہے، ہمارے یوٹیوب کے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، اینڈ ساتھ والے بیل آئکن کو پریس کرتے ہوئے آل نوٹیفیکیشن کے آئیکن کو بھی ضرور پریس کیجیے گا، تاکہ آپ کو ہماری آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن اینڈ اپڈیٹ سے جلدی ساتھ ساتھ ملتے رہا کریں. اینڈ فرینڈ، کمنٹ سیکشن میں اسلام کا جواب ضرور دیجیے گا، بہت اچھا ہوتا ہے اسلام کا جواب دینا. اینڈ فرینڈ، ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا. آج میں آپ کے لیے بہت زبردست کروچیٹ کٹس فراکس کی ڈیزائن لے کر آئی ہوں. نیو ڈیزائنز ہیں، نیو اسٹائلز ہیں، فلورل ایمبرائڈری میں آپ کو یہ بہت خوبصورت کراچی کٹ فراکس کے ڈیزائن دیکھنے کو ملیں گے، جن میں آپ کو ڈفرینٹ اسٹائل اور ڈفرینٹ آئیڈیاز کے ساتھ ان کی ایمبرائڈری ڈیزائننگ کی کلیکشن دیکھنے کو ملے گی. اس کے علاوہ آپ کو ان میں کلر کمبینیشن کے خوبصورت اور اسٹائلش ڈیزائن دیکھنے کو ملیں گے. سو فرینڈز، آپ پلیز انہیں ضرور ٹرائی کیجیے گا. اینڈ فرینڈ، ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا، تاکہ آپ تمام ڈیزائن کو اور تمام اسٹائل کو ایزیلی دیکھ سکیں. ہماری آج کی نئی بیوٹیفل اینڈ اسٹائلش نیو کروچیٹ کٹس فراک ڈیزائن آئیڈیاز آپ کو اچھے لگے ہوں تو اسے فوراً سے پہلے ضرور لائک کیجیے گا، اینڈ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا آپ کو آج کی میری نئی ڈیزائن اور نیو اسٹائل کیسے لگے. کون سا ڈیزائن، کون سا آئیڈیا آپ کو بہت اچھا لگا ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. فرینڈز، آپ کے کمنٹس کا انتظار رہتا ہے، آپ کے کمنٹس پر کیسا لگتا ہے؟ جب آپ کو ہمارا کنٹینٹ، ہماری ویڈیوز پسند آتی ہیں اور آپ ہم سے شیئر کرتے ہیں، سو آج بھی ہمیں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ہماری آج کی نیو کلیکشن کیسی لگی. اس کے علاوہ فرینڈز، اگر آپ کروچیٹ کی کوئی اور کلیکشن دیکھنا چاہتے ہیں یا کسی اور اسٹائل کے ڈیزائننگ آئیڈیاز لینا چاہتے ہوں تو کامنٹس باکس میں ہم سے ضرور شیئر کیجیے گا. ہماری پوری کوشش ہوگی آپ کی پسند کے مطابق اور بھی خوبصورت اینڈ اسٹائلش ڈیزائن لے کر آ سکیں، جنہیں آپ دیکھیں، لائک کریں اینڈ اپنے فرینڈز اینڈ فیملی ممبر کے ساتھ شیئر کر سکیں. اینڈ فرینڈ، ہماری ویڈیو کو اپنے سوشل سرکل میں بھی ضرور شیئر کیجیے گا، لائک فیس بک، ٹویٹر اینڈ انسٹاگرام. سو فرینڈز، اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، خوش رہیے گا، آباد رہیے گا. پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیوز، ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ.